نیوز اسٹوڈیو سے آج کا خبر نامہ لے کر حاضر ہوں فیاض احمد ہرل۔ آج کے خبر نامے کے لیے تعاون کیا ہے چنور سے ہرل میڈیکل کمپلیکس کے انچارج ڈاکٹر بار محمد علی ہرل نے۔ السلام علیکم سر جان، نیوز سے میں عمیرہ ملک۔ جی تو آج کا خبر نامہ شروع کرتے ہیں۔ پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس لانگ مارچ کے لیے سفارشات پیش۔ پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس مولانا فضل الرحمان کی زیر صدارت جاری ہے، جبکہ سابق وزیر اعظم نواز شریف بھی ورچوئلی شریک ہیں۔ پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس مولانا فضل الرحمان کی صدارت میں جاری ہے، جس میں مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کے علاوہ محمود خان اچکزئی، آفتاب شیر پاؤ، عثمان کاکڑ، ساجد میر، میاں افتخار حسین، یوسف رضا گیلانی، شاہد خاقان عباسی، راجہ پرویز اشرف بھی شریک ہیں، جبکہ سابق وزیر اعظم نواز شریف لندن سے ورچوئلی شریک ہیں۔ علی ظفر کا جیل میں قید بے گناہ اور غریب خواتین کی مدد کا اعلان۔ کراچی انٹرنیشنل ویمن ڈے پر گلوکار علی ظفر نے جیلوں میں قید بے گناہ اور غریب خواتین کی مدد کا اعلان کیا ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر علی ظفر نے آج خواتین کے عالمی دن پر جیلوں میں قید بے گناہ اور غریب خواتین کی مدد کا اعلان کیا ہے۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں دہشت گردی کا خدشہ ہے، وزیر داخلہ۔ اسلام آباد وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ افغانستان میں پی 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 دوبارہ منظم ہو رہی ہے، جبکہ اسلام آباد اور راولپنڈی میں دہشت گردی کے واقعات کا خدشہ ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں کھیل کی دنیا سے۔ ایشیا کپ کا انعقاد جلد متوقع، بھارت کا اپنی بی ٹیم بھیجنے کا امکان۔ لاہور بھارت کی جانب سے ایونٹ میں شرکت کے لیے بی ٹیم بھجوانے جانے کا امکان ہے۔ گزشتہ سال کورونا وائرس کی وجہ سے ملتوی ہونے والا ٹی ٹوینٹی ٹورنامنٹ اب جون میں سری لنکا میں کروانے کا پلان بنایا جا رہا ہے۔ دوسری جانب بھارتی ٹیم کو 18 سے 22 جون تک آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ کے فائنل میں نیوزی لینڈ کے مقابل ہونا ہے۔ ٹیسٹ دینے کے لیے پشاور آنے والا نوجوان پولیس فائرنگ سے قتل۔ پشاور اسلام آباد کے بعد پشاور میں بھی پولیس فائرنگ سے نوجوان قتل کر دیا گیا جو ٹیسٹ دینے کے لیے پشاور آ رہا تھا۔ پشاور میں تھانہ فقیر آباد کے علاقے میں پولیس کی فائرنگ سے طالب علم جاں بحق ہو گیا۔ مبشر نامی نوجوان اپنے کزن کے ہمراہ گاڑی میں پشاور آ رہا تھا کہ اسی دوران فقیر آباد میں رائڈر اسکواڈ کے اہلکاروں نے ان کی گاڑی پر فائرنگ کر دی، جس سے گاڑی چلانے والا طالب علم زخمی ہو گیا۔ مبشر کو طبی امداد دینے کے لیے اسپتال منتقل کرنے کی کوشش کی گئی، تاہم وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گیا۔ خواتین کے عالمی دن پر علی گل پیر کا گانا تیرا جسم میری مرضی جاری۔ کراچی کامیڈین علی گل پیر نے خواتین کے عالمی دن پر اپنا نیا گانا تیرا جسم میری مرضی جاری کر دیا۔ وڈیرے کا بیٹا، جسے گانے سے شوبز میں اپنی الگ پہچان بنانے والے کامیڈین اور گلوکار علی گل پیر اپنی منفرد گائکی کی وجہ سے شہرت رکھتے ہیں۔ چند روز قبل انہوں نے سرپرائز ڈے کے 2 سال مکمل ہونے پر بھی بھارتی پائلٹ ابھینندن کے حوالے سے اپنا گانا فنٹاسٹک 3 ڈے جاری کیا تھا، جو مداحوں کو بے حد پسند آیا تھا۔ محکمہ سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال کے زیر اہتمام خواتین کے عالمی دن کے موقع پر ادارہ ڈسٹرکٹ انڈسٹریل ہوم صنعت گار چنیوٹ میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں بطور مہمان خصوصی اسسٹنٹ کمشنر چنیوٹ غزالہ کنول نے شرکت کی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال شہباز خان، میڈم عائشہ ڈسٹرکٹ انفارمیشن آفیسر چنیوٹ ریاض حسن اور دیگر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر غزالہ کنول نے وہاں مختلف کوشش کرنے والی خواتین سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آج کی عورت کسی شعبے میں مرد سے پیچھے نہیں ہے اور ملکی ترقی میں خواتین کا نہایت اہم کردار ہے۔ مناسب دام دنیا ٹیلر، یہاں پر تمام ڈیزائن کے سوٹ مناسب ریٹ پر سلائی کیا جاتے ہیں۔ یہاں پر تجربہ کار کاریگروں کپڑوں کی سلائی کرتے ہیں۔ پروپرائٹر انصر علی، نرس عمر۔